Edgar. E pega o grupo merda ali. Kiji Sheb Kamali. Bala Ali. Bala Ali. Bala Ali. Bala Ali. Bala Ali. Shaban, fit again, fit again. Chaudhry Bilal and Mala. Now, Rajan Jag. Shaban, Zimbabwe, Nani Piya, Shadi Benz. Oh, gee, very good. Chaudhry Yamil Shadar Salami. MashaAllah, France is also. Moshan Piya, she played. پہلے بھی حوصلہ افزائی دل میں دو سو روپئے نام نکلی مہربانی حوصلہ افزائی کا بیان شروع کیا جی ملک عبید بختاوری سے بھال سعودی عربیہ بھال عبدالعی ملک عیسیٰ نبی سے بھال سعودی عربیہ آل سبان ہوئے اپنے خصوصی جامعہ میں دام دے دام دے دام حق ہوئے گئے نہیں شکریہ ملک باکر سے ملک خراج سے ملک حمان سے رئیس سے پاسوانی تحصیل دلگ انفرلہ چکوان دیوانی شاباش شاباش Yeah, so that's it,
মালিক মোহাম্মদ মাসুদ আলী সরদার ওমর খান মালিক প্রকাশ সমাজ মাসুদ দাদা বেচুরিয়া জি জিও সরাসর জিও মালিক আমাদের সাথী বেচুরিয়া জি Yeah.
14 اگست ان شاء اللہ قوم قاد آل عمران سپورٹس ایریا ملتان کو تحصیل ضلع کا ضلع چکوال چوہدری تحصیل لوڑا چوہدری احمد جدا سرا با مقابلہ سردار افتخار خان لوک ان شاء اللہ جس کی تقریب دے مہمان خصوصی جناب میاں حمزہ شہباز اے وزیر اعلی پنجاب دے بیٹے زیر سرپرستی والے افتخار شہباز سے بڑی مہربانی 14 بسم اللہ جناب کریے علی گڈر صاحب شکریہ جی جی چوئی موسس سے سنے کے کوشش کریں تھوڑی جی جی میں کوشش کریا تھوڑی جی صاحب جی بڑا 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 کیا بات ہے اقبال میں شریر سے آتا ہے اسی فکر میں بتا دیا کے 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 کے
یہ کملی جی تصویر دی قیمت اپنے تصویر تو پوچھے تے تن کہے تصویر وی راہ لا سی تو جس تصویر تو پوچھے بٹی سب میرا دل کیتا کسے لکھیا ہوے وتا ہر راگیر تو پوچھے بٹی سب شکریہ جی تو ہاں ٹیم لچ گئے تے کملی 500 روپے اس کا لائی سب
ਤੇ ਕਾਫੀਆਂ ਦਰਦ ਜਹਾਲ ਮਸੀਹ ਦਰਮਾਰੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਦੂਸਰੀ ਇੱਕ ਮੁਕਾਬਲ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੂਸਰਾ ਸਮੀ ਫਾਈਨਲ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਫੇਟੋ ਦੀ ਵਾਹ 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 ਜੀ ਵਾਹ
امریکہ سے پھلی لونا سے تلوار بہت جڑی جڑی دانی کوئی نہیں اے نہ کوئی سارا دانی کوئی نہیں ہن اے چوری کا سچ ہے واہ ہن مہربانی آدھی والے گھر سے بھالو سب سے انتظامات میں اپنی آمد میں 500 روپئے نام ٹھوکر سے بہت سادہ کا بیان ہو گیا Yeah.
جی بادشاہ کا زندہ باد
Come on, come on.